अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। जी अभी आ जाएगी। चलें जी। अच्छा जी, माजरत, तअव्वुज़ और तस्मीया पढ़ें। कल से हम इंशाअल्लाह इसको अपडेट करने की कोशिश करेंगे। नहीं, अभी आपने सूरह अंबिया लगा दी ना। जी, आगे करें इसको। आयत नंबर 58 से करना है, शायद 59 से। वल्लज़ीना आमनू। जी इंशाअल्लाह आप ज़रा थोड़ा सा नीचे करेंगे, यहाँ तक जी वल्लज़ीना आमनू। तो तअव्वुज़ और तस्मीया पढ़ते हैं जी। आज का सेशन छोटा होगा। हम 8:35 पे इसको क्लोज कर देंगे। जी इंशाअल्लाह। तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु अऊज़ु बिल्लाहि अऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश मिनश शैतानिर मिनश्शैतानिर रजीम। रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर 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 रहमानिर रहमानिर रहीम। रहीम। अच्छा जी, सूरह अनकबूत और इसकी आयत नंबर 58 से हमने आज शुरू करना है। और जो 58 है, इसमें जो सच्चे मुसलमान हैं, जिनके जो ईमान वाले भी हैं और अमल स्वाले वाले भी हैं, उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या अजर देगा, इसका जिक्र होगा। इससे पहले आपने आयत नंबर 53 और 54 में कुफार का ठिकाना पड़ा था। तो वो क्या था जी, कौन सा ठिकाना था? जहन्नम। जहन्नम। और दर्दनाक किस्म की एक तस्वीर हमने जहन्नम। देखी कि भाई उनको ऊपर भी उनके आग होगी और उनके पाँव के नीचे भी आग उनको ढांप लेगी। तो अब मोमिनों के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का क्या रवैया होगा, मेहरबानी होगी, वो अल्लाह ताला बता रहा है। तो मेरे साथ डायरेक्ट हमने अभी शुरू कर देना है। वल्लज़ीना आमनू तर्जमा करेंगे जी। वल्लज़ीना का तर्जमा क्या होगा? और वो लोग और और वो वो लोग लोग जो जो और ईमान वो वो लाए। लोग लोग और वो जो आमनू जो ईमान लाएंगे। ईमान लाए। जी, वल्लज़ीना आमनू और वो लोग जो ईमान लाए, व आमिलु स्वालिहाति और जिन्होंने नेक अमल उन्होंने किए। नेक और अमल उन्होंने किए। नेक अमाल किए। और उन्होंने नेक और अमल किए। उन्होंने नेक अमल किए। स्वालिहात है तो आमिलू उसका फेल है, और उन्होंने अमल किए अस्वालिहात नेक। लनुबव्विअन्नहुम मिनल जन्नति गुरफा। तो लनुबव्विअन्ना ये नया लफ्ज साथियों के लिए है, बाकी साथियों के लिए इसका मतलब होता है जगह देंगे हम, ठिकाना देंगे हम। खाना क्या तर्जुमा देंगे। बताया जी? ठिकाना खाना देंगे हम। देंगे हम। जगह हाँ देंगे, ठिकाना देंगे। जी। तो लाम और नून को अगर निकाल देते हैं तो बाकी आपका मादा बन जाएगा बव्वी अन्ना बव्वी आ। तो बव्वी आ का मतलब होता है किसी को जगह देना रहने के लिए। तो लाम और नून यहाँ आ रहा है और नून मुशद्दद है, तो इसका मतलब होगा कि हम यकीनन उन्हें जगह देंगे या जिन्हें ठिकाना देंगे। दोनों में से कौन सा करना है? ठिकाना। खाना देंगे। जगह ठिकाना देंगे, देंगे। अच्छा जी, ठिकाना देंगे। अब सरशार साहब कह रहे हैं कि भी उन्हें ठिकाना देंगे, तो ये भी ठीक कर लेते हैं, हम उन्हें ठिकाना देंगे। मिनल जन्नति गुरफा। गुरफा का मतलब होता है ऊंचे घर। इसको बाला खाने भी कहते हैं जी। जी, जन्नत के बाला बाला खानों में से। बाला। तो तर्जमा बनेगा कि हम उन्हें जन्नत के बाला खानों में से जरूर जगह देंगे।
تو ترجمہ کریں لنبوئنہم، ہم یقیناً ہم انہیں انہیں جگہ جنت کے دیں بالا گے، خانوں میں ہم یقیناً ہم یقیناً انہیں جنت انہیں کے جگہ دیں گے، جگہ دیں گے من جنت کے بالا الجنت خانوں میں، غرفا، جنت کے بالا خانوں میں سے، بالا خانوں جنت میں کے سے، بالا خانوں میں سے، ٹھیک ہے، تجری من تحت حل انہار، بہت دفعہ پڑھا ہے ہم نے، جس کے تجری جن کے نیچے نہریں بہ ان کے رہی جن کے ہیں، نیچے جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں یا بہتی ہیں، دونوں ترجمے ہیں۔ ابھی بھی اللہ تعالیٰ نے وہ بالا خانے بنائے ہوئے ہیں، اور وہ جنت اور بالا خانے منتظر ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آرڈر کے کہ ہم کب وہاں جاتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے، اور کب جنت کے بالا خانوں میں اللہ کے جو ایمان والے اور عمل صالح والے ہیں وہ وہاں ہوں گے۔ تو تجری من تحت الانہار کا ترجمہ دوبارہ کر دیں، ان کے نیچے سے ان کے نیچے سے جن کے نہریں نیچے بہ سے رہی ہیں، نہریں بہتی ہوئیں، نہریں بہ رہی ہیں، بہتی ہیں، خالدین فیہا، ہمیشہ اس وہ میں ان میں رہیں گے، ان میں ہمیشہ رہنے والے، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے، کر لیں ابھی جی۔ آگے آ رہا ہے، یہ لفظ پہلے بھی پڑھا تھا، دو ترجمے ہیں اس کے، ایک تو یہ ہے نعمہ، کتنا ہی اچھا ہے، یہ الگ، اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا اجر، اور دوسرا یہ ہے کہ نعم اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا اجر بہت اچھا ہے۔ تو اب کتنا ہی اچھا کرنا ہے یا بہت اچھا کرنا ہے، ان دونوں میں سے دیکھیں ذرا۔ کتنا ہی اچھا ہے عمل کرنے والوں کا اجر، عمل یہ کرنے پہلے والوں کا ہم نے اجر اس کا کتنا ہی ترجمہ اچھا ہے۔ کتنا ہی اچھا کیا ہوا ہے، تو نعمہ کا جی ترجمہ کر لیں ٹھیک ہے، پھر، کتنا ہی اچھا ہے اتنا ہی کتنا اچھا ہی ہے اچھا ہے اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا اجر، عمل کرنے والوں کا عمل اجر۔ کرنے والوں کا اجر۔ اب اجر، عاملین کے ساتھ آگے آ رہا ہے الذین، اور یہاں صاد لام بھی لکھا ہوا ہے کہ اس کو ملا کے پڑھیں، عاملین الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون، تو کیا کریں گے جی؟ عمل کرنے عمل والے کرنے وہ والے لوگ عمل کرنے والے وہ لوگ ہیں وہ لوگ ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم اس کا الگ ویسے کریں گے، الذین صبروا کا مطلب کیا ہوگا؟ وہ صبر لوگ جنہوں نے جنہوں صبر نے وہ کیا، صبر وہ کیا، لوگ جنہوں نے صبر کیا، وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا، وعلی ربہم، اور اور وہ اور اور اپنے اپنے رب رب پر سے اپنے رب پر یتوکلون، توکل توکل کرنے والے کرتے ہیں، ہیں۔ جی، توکل ابھی کرتے بھی ہیں۔ دنیا کے اندر جو بھی توکل کرتے ہیں اور جنہوں نے صبر کیا، اور یہ اس وقت کے وہ لوگ تھے کہ جن پر مظالم ڈھائے جا رہے تھے، کفار مکہ ان پر ظلم کرتے تھے اور صبر، اور اب بھی ان حالات کے اندر جو بھی آدمی جائے گا صبر کرے گا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر توکل کرے گا۔ اب یہ توکل جو ہے یہ کس چیز کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے کہا ہے کہ میری زمین بہت وسیع ہے، مطلب کیا تھا کہ اب تم اپنا ایمان بچانے کے لیے اے میرے بندو یہاں سے چلے جاؤ اور ہجرت کرو۔ اب جو ہجرت کرنے والا ہوتا ہے وہ جس جگہ پہ جاتا ہے، داؤد بھائی بتائیں گے کہ وہاں کوئی اس کے لیے کوئی گارنٹی ہوتی ہے کہ بھی وہاں اس کا رہنا سہنا اور جن حالات کو چھوڑ کے جائے گا اسی قسم کے حالات آئیں گے؟ جی بالکل نہیں سر، دنیا کے ساتھ بھی کوئی دنیا گارنٹی کے نہیں۔ ساتھ دنیا کے اندر کوئی گارنٹی نہیں دیتا، لیکن یہ اس کا ایمان ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر کہ اللہ جو مجھے رزق یہاں دے رہا ہے اور جس نے مجھے یہاں گھر دیا ہوا ہے، رشتہ دار دیے ہوئے ہیں، جب میں وہاں جاؤں گا تو توکل یہ ہے، بھروسہ یہ ہے کہ مجھے وہاں بھی سارا ملے گا۔ اور یہ آسان نہیں، کہنا آسان ہے، اس کے اوپر عمل کرنا بڑا مشکل ہے۔ جی پروفیسر والذین آمنوا سے جی شروع کر کے یتوکلون تک ہمیں پڑھائیں۔ جی، والذین آمنوا، اور وہ لوگ کی جو ایمان لائے، وعاملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک عمل کیے، لنبوئنہم، ہم یقیناً ان کو ٹھکانہ دیں گے، من الجنت غرفن، جنت کے بالا خانوں میں، تجری من تحتها الانہار، کے جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا، وہ ہمیشہ ان میں رہیں گے اور رہنے والے ہیں، نعم اجر العاملین، کیا ہی خوب ان کا اجر ہے، الذین، وہ لوگ،
सबर क्या जिन्होंने सब्र इस किया खूब अमल करने वालों का अजर है जी। अल्लज़ीना सबरू, और वो लोग कि जिन्होंने सब्र किया, व अला रब्बिहिम, और वो अपने रब पर यतवक्कलून, तवक्कुल करते हैं। जी बिल्कुल ठीक है जी। मुश्ताक पे जरा ऊपर कीजिएगा इसको। अब जी जो तवक्कुल की बात है वो अमूमी तौर पर ये होता है कि भाई खाना पीना रहना जो भी जरूरियात हैं। अब अल्लाह ताला एक बहुत बड़ी चीज हमें बता रहा है। अब वो कह रहा है कि भाई ये जो रिज्क है इस बारे में तुम महसूस करते होगे कि भाई हम उस वक्त के लोगों को अगर देख लें कहीं हबशा जाएंगे तो पता नहीं वहां हमें रिज्क मिलेगा नहीं मिलेगा। या आजकल भी जो हिजरत करके पाकिस्तान इंडिया से यहाँ आए तो वो भी मतलब मैं कहूँगा कि ये दूसरी बड़ी हिजरत थी। पहली तो वो हिजरत मदीना है, दूसरी ये हिजरत थी कि ये लोग दीन इस्लाम की खातिर जो आए और जो ये कि भाई एक इस्लामी ममलकत बनने जा रही है और हम अपना सब कुछ छोड़ें और चले जाएं, ये भी अल्लाह के नाम पर हिजरत थी और लोगों ने की। क्यों जी, क्या ख्याल है? बिल्कुल। ये बिल्कुल मैं इसलिए कह रहा हूँ जी सर। कि आजकल के जमानों में से हमारे सामने मिसाल है, वरना इसका शान नुज़ूल वही है कि उस वक्त जो हिजरत हबशा थी। तो अल्लाह ताला है वकअय्यिम मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा। दाब्बा का मतलब होता है चलने वाले जानदार, और दाब्बा है जानदार। तो जी दाब्बतिन तो मुअन्नस है, उसकी तरफ जा रही है कि ला तहमिलु रिज़्क़हा अल्लाहु यरज़ुकुहा व इय्याकुम, कि वो उन्हें भी रिज़्क देता है और तुम्हें भी रिज़्क देता है। वह हुवा समीउल अलीम। है जनाब। तो और वाकईन है लफ्ज नया, तो इसका तर्जमा होगा कितने ही। वकाइयिम मिन दाब्बतिन का तर्जमा क्या होगा जी? नहीं और कितने ही कितने जानवर ही। हैं जी कितने ही चलने वाले जानदार ऐसे हैं जो, ये कर रहे हैं तर्जमा जी। जी ठीक। जी दाबा का तर्जमा हम जरा लंबा कर रहे हैं, चलने वाले जानवर जानदार कह रहे हैं जी। जी उसके अंदर जानवर भी हैं और चलते हैं जो जिनका वो सारे आ जाए। तो वकाई मिन दाब्बतिन का तर्जमा मिलकर करें। कितने ही चलने और वाले कितने ही जानदार चलने वाले ऐसे और जानवर कितने ऐसे ही हैं चलने वाले जानदार ऐसे हैं। कितने ही चलने वाले जानदार ऐसे हैं जी। ला तहमिलु रिज़्क़हा जी, वो जो नहीं अपना उठाए वो होते अपना अपना रिज़्क। रिज़्क रिज्क वो नहीं उठाते उठाते। अपना रिज़्क नहीं उठाते उठाते। अब तर्जमा तो ये बनेगा क्योंकि दाब्बा यहाँ वाहिद के तौर पर है जी, तो जी हम कितने ही आ रहा है तो लिहाजा उसका तर्जमा कर रहे हैं, वरना इसका तर्जमा ये बन रहा है कि जानदारों में से कितने ही ऐसे हैं कि उनमें से कोई भी अपना रिज़्क उठाए नहीं फिरता। ला तहमिलु रिज़्क़, आप प्रोफेसर साहब आपके यहाँ क्या लिखा हुआ है? इसका तर्जमा जमा में लिखा है इन्होंने या वाहिद जी में? इन्होंने जमा में किया, जमा में किया है। और बहुत चले से हम भी जानवर अभी हैं जो अपना रिस्क उठाए हुए फिरते हैं। जी ठीक है। तो कितने ही जानदार ऐसे हैं कि वो अपना रिज़्क, ला तहमिलु का तर्जमा नहीं उठाए नहीं उठाते नहीं उठाए। नहीं उठाए फिरते या नहीं उठाते। ठीक है, तो फिर जरा तर्जमा कर दें डॉक्टर दाऊद साहब इसका तर्जमा। जी वकअय्यिम मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा, और कितने ही चलने वाले जानवर ऐसे हैं जो अपना रिज्क उठाए नहीं फिरते। अल्लाहु यरज़ुकुहा जी, तर्जमा उन्हें रिज़्क अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही उन्हें उसको रिज्क देता है। उन्हें रिज़्क देता है। ठीक है, आप करेंगे हा का तर्जमा उन्हें, व इय्याकुम और तुम्हें भी और तुम्हें तुम्हें भी। भी। जी। तर्जमा बनता है असर का वजह से व इय्या का इय्याकुम, और तुम्हें भी कह लें जी।
اور تمہیں بھی. ٹھیک سر، تمہیں بھی. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. ترجمہ جی. اور وہ اور وہ اللہ اور وہ سننے والا خوب سننے والا بہت اور زیادہ اور انتہائی وہ جاننے اللہ والا. سبحانہ و تعالی خوب سننے والا اور انتہائی جاننے والا ہے. جاننے والا. والا. جی ڈاکٹر داؤد صاحب. وَكَأَيٍّ مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا، اور کتنے ہی چلنے والے جانور ایسے ہیں جو اپنا رزق جانور کی اٹھائے بجائے نہیں پھرتے. جاندار کر لیں. ٹھیک ہے. جی جی. اللہ یرزقها، اللہ ہی انہیں رزق دیتا ہے. وَإِيَّاكُمْ، اور تمہیں بھی. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ اللہ خوب سننے والا اور انتہائی جاننے والا ہے. جاننے والا ہے. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ بتا رہا ہے کہ جو زمین آسمان رزق کا ذریعہ ہے. کیوں جی؟ رزق کا ذریعہ یہی ہے نا کہ آسمان سے بارش برسے اور زمین جو ہے وہ پھل اگائے رزق کے لیے. ایسا ہی ہے جی. جی بالکل. جی. اور سورج اور جی چاند سر. اپنا اپنا کام کریں. یہ سارے کے سارے ہماری انسان کی پرورش اور اس کے رزق دینے کے لیے اور اس کی خدمت کے تابع داری کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا کیے ہوئے ہیں. وہ اللہ کا کام، اللہ کا کہنا مان رہے ہیں، لیکن وہ مسخر جو ہیں وہ ہمارے لیے بھی ہیں. اب والا ان، واو کا ترجمہ ہوگا اور لا بالتاکید ان، اگر. تو ترجمہ بنے گا یقیناً اگر. والا ان کا ترجمہ اور یقیناً اگر سألتا ہم، تو ان سے سوال کرے. جی. تو یقیناً اگر تو ان سے سوال کرے، کیا سوال کرے؟ من خلق السماوات والارض، کس نے؟ ترجمہ کس نے آسمانوں اور زمین کو کس نے اور پیدا کیا؟ زمین کو پیدا کیا. اگر تو ان کفار سے یا مشرکین سے یا جو ایمان لانے والے نہیں ہیں، اگر تو ان سے سوال کرے کہ من خلق السماوات والارض، کس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. یہ اللہ تعالیٰ بار بار یہ مثال دیتا ہے، بہت بڑی مثال ہے، اور ہر ایک کو آدمی اس پر فکر و غور کرے گا تو اس کو پتہ چلے گا کہ اتنا بڑا آسمان اور اتنی بڑی زمین یہ دنیا کے اندر کوئی مخلوق میں سے پیدا کرنے والا نہیں ہے. بالکل نہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور پھر یہ ہے کہ اتنا بڑا سورج اور اس کے سے روشنی لینے والا چاند، اس کے بارے میں بھی تو ترجمہ مان یہاں بھی آئے گا کہ کس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور کس نے یہاں بھی لگا لیں، یہ ترجمہ کریں. مسخر کیا. کس نے ہاں جی. کس نے سورج اور چاند کو مسخر کیا. ٹھیک. کس نے چاند اور سورج کو مسخر کیا. یہ مسعود بھائی آپ بتائیے، یہ جو مسخر کرنا ہوتا ہے یہ کیا چیز ہے؟ تابع کرنا. ٹھیک ہے، تابع کرنا، خدمت کے لیے لگا دینا. جی. تو وہ ہے کہ بھئی وسخر الشمس والقمر، اور کس نے چاند اور کس نے سورج اور چاند کو مسخر کیا. اب تھوڑی دیر کے لیے سوچے انسان، تو جواب آئے گا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ تعالی نے ہی. لَيَقُولُنَّ اللَّهُ کا ترجمہ اللہ نے ہی، بریکٹ میں کر لیں، یہ سب کیا. ٹھیک ہے جی. اور اس میں یہ ذہن میں رکھنا ہے لَيَقُولَنَّ اگر ہوتا تو وہ واحد کے لیے آتا ہے، لام کے اوپر پیش آ گیا ہے، صرف پیش آنے کی وجہ سے یہ پھر جمع ہو جائے گا. تو وہ کہیں گے، وہ یقیناً کہیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالی. تو جب یہ کہیں گے، ان کا ضمیر بھی یہ کہے گا، وہ بھی اگر منطق سے جواب یہی دیں گے کہ اللہ تعالیٰ.
تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جب یہ بات مان گئے ہو تو فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، تو تم کہاں بھٹکائے بہکائے جا رہے ہو۔ یوفکون کا مطلب افک، افک کہتے ہیں جھوٹ کو، جی جی ایسے ہی نا پڑا ہوا ہے، جی اور جھوٹ بول کے دوسرے آدمی کو دھوکہ دینا، بہکا دینا، تو یہ مجہول جملہ ہے۔ یؤفکون، تو فَأَنَّا یؤفکون کا ترجمہ کریں تو تم بھٹکائے جا رہے ہیں۔ جا رہے ہو تم نہیں ہے، بے نہیں شک تم کہاں یؤفکون ہے، نہیں تو وہ کہاں بھٹکائے جا رہے ہیں۔ اللہ کا نہیں ہے؟ نہیں جی، فَأَنَّا یؤفکون ہے نا، فَأَنَّا تو کہاں یؤفکون وہ بھٹکائے جا رہے ہیں۔ یہ جی مراد لوگ ہیں۔ مراد ہے کفار لوگ، یہ یہاں سے مراد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہیں ہے کہ اگر دوبارہ اس کو پڑھتے ہیں ذرا نیچے کریں جی، اور ترجمہ ڈاکٹر صاحب آپ کریں ذرا اس کا، ڈاکٹر ذوالفقار صاحب بھی کریں گے، ڈاکٹر ذوالفقار صاحب جی۔ والا ان سألتہم، اور یقیناً اگر تو ان سے سوال کرے، من خلق السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا، وسخر الشمس والقمر، اور کس نے سورج اور چاند کو مسخر کیا، لیقولن اللہ، یقیناً وہ ضرور کہیں گے اللہ ہی نے، فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، تو وہ تو کہاں وہ بہکائے جاتے ہیں، کہاں بہکائے جا رہے ہیں جی، یعنی کہ دنیا کے جا لوگ رہے بات کرتے ہیں کہ اللہ نہیں ہے، یہ مطلب شیطان اپنا کام کر رہا ہے اور شیطان بھٹکانے کا کام کر رہا ہے، اور لوگ اس کی طرف جاتے ہیں کہ بھئی اللہ کو تو دیکھا ہے کوئی نہیں ہے جی، تو ہر دیکھنے والی چیز تو بہکانا ہو تو آدمی منطق سے یا دوسری چیزوں سے لوگوں کو بہکا دیتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ دنیا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو راستہ صحیح دکھانے والا ہے، اور دنیا والے جو کہیں گے اپنے پاس سے اللہ قرآن و سنت کو چھوڑ کے، تو وہ کیا کریں گے، وہ بھٹکائیں گے یا راستہ دکھائیں گے، بھٹکائیں وہ ہے کہ وہ کہاں بھٹکائے بتائیں جا گے۔ رہے ہیں۔ اچھا جی، ایک آیت ہم پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ گے جی پڑھ سکتے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جی اللہ پڑھی جائیں گی، یبسط آسانی ہے۔ الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بکل شیء علیم۔ تو یبسط کا مطلب ہوتا ہے فراخی، فراخ کر، رزق کو فراخ کرتا ہے۔ ترجمہ کیا کیا تھا نا، یبسط الرزق کا پہلے کیا کیا تھا، اللہ کا کھول دیتا ہے، رزق بڑھاتا اللہ ہی کشادہ رزق کو کرتا ہے، فراخ کرتا ہے۔ جی بالکل ٹھیک ہے، تو آدھی انہوں نے کہا کشادہ کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو اللہ یبسط الرزق، ترجمہ کریں جی، اللہ ہی ہے، اللہ ہی رزق کو کشادہ کرتا ہے، رزق کو اللہ ہی کشادہ رزق کرتا کو کشادہ کرتا ہے، لمن یشاء، جس کے لیے جس کے لیے وہ چاہتا چاہتا ہے۔ ہے، وہ چاہتا جس ہے کے لیے وہ چاہتا ہے، من عبادہ، اپنے بندوں میں سے۔ اپنے بندوں اپنے میں بندوں سے۔ میں سے۔ اب جملہ پورا نہیں ہوا، اب یبسط کا الٹ ہے وَيَقْدِرُ لَهُ، لا، اور اور کم کر دیتا ہے وہی اس کے لیے تنگ کرتا ہے۔ اب وہ رزق اس کے اندر انڈرسٹوڈ ہے، وَيَقْدِرُ لَهُ کا ترجمہ کیا کریں گے، اور وہی اور وہی اس کے لیے وہی اس کے لیے تنگ کرتا تنگ ہے۔ کرتا ہے جی، رزق کو تنگ کرتا ہے۔ تو ترجمہ میں دوبارہ کر دیتا ہوں، اللہ ہی اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے، وَيَقْدِرُ لَهُ، اور بریکٹ میں کر لیں جس کے لیے چاہتا ہے وہ اس کو تنگ کر دیتا ہے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ بے بے شک شک اللہ اللہ تعالی تعالیٰ بکل شیء علیم، ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ یہ جناب ہوا، اب میں کہوں گا ڈاکٹر داؤد صاحب سے کہ وہ اوپر سے کریں ترجمہ، اس لیے کہ ہمارے پاس 4 منٹ ہیں، 2 دفعہ ہم اس کو دہرائیں گے۔ یہ تو اور جی نیچے کر والذین، جی، والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے،
लनुबव्विअन्नहुम मिनल जन्नति गुरफा, यकीनन हम उन्हें जन्नत के बाला खानों में से ठिकाना देंगे, तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिसके नीचे से नहरें बहती हैं। जिन का ही होगा, जिन के नीचे, गुरफा भी जमा, गुरफ की जमा है ना, तो जो मुकस्सर है तो उसके जिन के नीचे, जी वो भी ठीक है। जिन के नीचे से नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, वो उनमें हमेशा रहने वाले हैं। निअमा अजरुल आमिलीन, कितना ही अच्छा है अमल करने वालों का अजर। अल्लज़ीना सबरू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, अमल करने वाले वो लोग हैं जिन्होंने सब्र किया और वो अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। वकअय्यिम मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा, और कितने ही चलने वाले जानदार ऐसे हैं जो अपना रिज्क उठाए नहीं फिरते। अल्लाहु यर्ज़ुकुहा, अल्लाह ही उन्हें रिज्क देता है। व इय्याकुम, और तुम्हें भी। वह हुवस समीउल अलीम, और वो अल्लाह खूब सुनने वाला और इंतहाई जानने वाला है। वला इन सअल्तहुम मन खलक़स समावाति वल अर्द, और यकीनन अगर तू उनसे सवाल करे कि किसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, वसख़र शम्स वल क़मर, और किसने सूरज और चांद को मुसख्खर किया, लयक़ूलुन्नल्लाह, तो यकीनन वो कहेंगे अल्लाह ही ने। फ़अन्ना युफ़कून, तो वो कहाँ बहकाए जा रहे हैं। अल्लाहु यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिरु लह, अल्लाह ही रिज़्क़ को कुशादा करता है जिसके लिए वो चाहता है अपने बंदों में से। व यक़दिरु लह, और वही जिसके लिए चाहता है तंग करता है। इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, बेशक अल्लाह ताला हर चीज को खूब जानने वाला है। जी वाला इन साल तो हमसे जी डॉक्टर जुल्फ़कार साहब जी नीचे करें जरा, वाला इन साल तो हम, वक्त कम है जी, नीचे लाएं जी, 58 से नीचे जी लाएं। बस जी, वाला इन साल तो हम, और करें नीचे जी, बस यहाँ तक आ गए ना, यहाँ से ही करें। 12 इनसे करना है जी। वाला जी इन साल तहुम मन खलक़स समावाति वल अर्ज़, और यकीनन अगर तू उनसे सवाल करे आसमानों और जमीन को किसने पैदा किया, वसख़्खर शम्स वल क़मरा, और किसने सूरज और चांद को मुसख्खर किया, लयक़ूलुन्नल्लाह, यकीनन वो जरूर कहेंगे अल्लाह ही ने। फ़अन्ना युफ़कून, तो वो कहाँ बहकाए जा रहे हैं। अल्लाहु यबसुतुर रिज़्क़, अल्लाह ही रिज़्क़ को खुशादा करता है। लिमन यशाउ मिन इबादिही, जिसके लिए वो चाहता है अपने बंदों में से। व यक़दिरु लहू, और वही उसके लिए तंग करता है। इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, बेशक अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाला है। बस ये यहाँ तक हुआ, तो अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे। अब हम नमाज पढ़ते हैं, और कल का मुश्ताक भाई आप ज़रा देख लीजिएगा कि कैसे कोऑपरेट करना है, तो कल इंशाल्लाह मिलेंगे, ठीक है जी। इंशाअल्लाह। तो आज की माजरत शुरू इंशाअल्लाह। के अंदर जो गलतियां हुई हैं, अल्लाह ताला उसमें मैं इंशाल्लाह कोई ना कोई भलाई होगी। फी अमान अल्लाह ताला।